بسم الله الرحمن الرحيم. سبسکرائب کیجئے حسن زیدی چینل کو اور بیل آئیکن دبائیے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا. آئے جب تک میرے حجرے سے تلاوت کی صدا, یہ سمجھ لینا کہ زندہ ہے ابھی تک زہرا. اور آواز نہ آئے تو سمجھنا کہ سفر ختم ہوا. مل گئے بابا میرا درد جگر ختم ہوا. بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا. بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا. موت پر میری نہ تم عشق بہانا آسما, میرے بچوں کو کلیجے سے لگانا آسما. مجھ کو پوچھے تو انہیں کچھ نہ بتانا آسما, پہلے کھانا میرے بچوں کو کھلانا آسما. پہلے کھانا میرے بچوں کو کھلانا آسما. کون اب دل سے لگائے گا میرے بچوں کو, میرا غم پہلے رلائے گا میرے بچوں کو. اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا. بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا. اسما بیٹھی رہی دروازے پہ دم روکے ہوئے, جانے کیا بات ہوئی آنکھوں سے آنسو ٹپکے. لگتا تھا جیسے کوئی کان میں چپکے سے کہے, اشکوں کو روک لو حسنین ہے آنے والے. اشکوں کو روک لو حسنین ہے آنے والے. ان کو احساس جدائی کا نہ ہونے دینا, کھانے سے پہلے میرے غم میں نہ رونے دینا. اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا. بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا.
بولے شبیر کے کیا بات ہے بی بی اسما, کیا کوئی حادثہ غمناک ہے گھر میں گزرا, آپ کا اشکوں سے کیوں بھیگا ہوا ہے چہرہ, کیا کبھی ماں کے بنا کھایا ہے ہم نے کھانا, کبھی ماں کے بنا کھایا ہے ہم نے کھانا, آپ نے جو کیا تیار وہ لائے کھانا, لائے ہم اماں کو سب ساتھ میں کھائیں کھانا, بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, کھولا حجرے کا جو دروازہ قیامت آئی, بولے شبیر کے جلدا میرے پیارے بھائی, جلد بلواؤ کہاں پر ہے میری ماں جائی, آج اماں نے ہر ایک غم سے رہائی پائی, آج اماں نے ہر ایک غم سے رہائی پائی, رکھ کے سر قدموں پہ بچے یہ پکارے اماں, آپ نے چھوڑا ہمیں کس کے سہارے اماں, اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, چاک داماں کیے سر ننگے چلے روتے ہوئے, باپ سے مل کے گلے بچے مسلے پہ گرے, حال حسنین کا دیکھا تو علی چیخ اٹھے, کیا ہوا کچھ تو کہو کیوں ہے گریبان کھلے, کیا ہوا کچھ تو کہو کیوں ہے گریبان کھلے, بچے چلائے سفر کر گئی اماں بابا, فاطمہ مر گئی گھر ہو گیا ویراں بابا, اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, یہ خبر سنتے ہی چلائے علی یا زہرا, تم نے بھی چھوڑ دیا ساتھ ہمارا زہرا, کون دے گا مجھے مشکل میں سہارا زہرا, زندگی کیسے گزاروں گا میں تنہا زہرا, زندگی کیسے گزاروں گا میں تنہا زہرا, سر پہ حسنین کے ہائے تیرا سایہ نہ رہا, میری مظلوم کا اب کوئی سہارا نہ رہا, اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا, آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا, ہائے میں کچھ بھی تیرے کام نہ آیا زہرا, تو نے آرام میرے گھر میں نہ پایا زہرا, تیرا دروازہ لعینوں نے جلایا زہرا, تو نے آرام میرے گھر میں نہ پایا زہرا, نے آرام میرے گھر میں نہ پایا زہرا, مجھ کو
قبر بھی میری مدینے میں نہ بن پائے گی۔ بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ کبھی زینب کبھی کلثوم پکاری بابا، ہم سے ناراض ہے کیوں کس لیے اماں زہرا۔ پاس نانا کے گئی ہم سے کہا کچھ نہ سنا، آ رہی ہے در و دیوار سے اماں کی صدا۔ آ رہی ہے در و دیوار سے اماں کی صدا۔ رکھنا سرحان علی بھول نہ جانا پانی، میرے شبیر کو خود اٹھ کے پلانا پانی۔ بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ بولی اسما کہ ہے بی بی کی وصیت مولا، میری میت کو نہ دے کوئی بھی غاصب کاندھا۔ شب کے سناٹے میں میت کو میری دفنانا، بیٹیوں کو میری دل کھول کے رونے دینا۔ بیٹیوں کو میری دل کھول کے رونے دینا۔ مجھ کو مرکز میں بھی زینب میری تڑپائے گی، اپنے ماں جائے کے لاشے پہ نہ رو پائے گی۔ اسما سے شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ غسل کے واسطے ایک حجرے میں جب آئے علی، پسلیاں ٹوٹی ہوئی دیکھی تو چلائے علی۔ فاطمہ بولو کہ اب کیسے سکون پائے علی، اس مصیبت میں نہ کچھ کام تیرے آئے علی۔ اس مصیبت میں نہ کچھ کام تیرے آئے علی۔ کس طرح تم نے اٹھائی یہ اذیت زہرا، کرنا بابا سے نہ تم میری شکایت زہرا۔ اسما سے شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔ ہوئے فارغ جو علی غسل و کفن سے ایک بار، بولے بچوں سے کرو آخری ماں کا دیدار۔ بہنیں چلانے لگی سن کے حسن کی گفتار، بولے شبیر کے آ میں تیری غربت کے نثار۔ بولے شبیر کے آ میں تیری غربت کے نثار۔ آخری بار گلے ملنے کے ماں جاتی ہے، جلد رخصت کرو نانا کی صدا آتی ہے۔ اسما سے شہزادی کونین رضا، آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا۔
بولی اسما سے یہ شہزادی کونین رضا آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا بولے شبیر نہ آؤں گا میں جب تک بابا مجھ کو جب تک نہ بلائے گی میری ماں زہرا توڑ کر بند کفن فاطمہ زہرا نے کہا آ میرے سینے سے لگ جا میرے پیارے آ جا میرے سینے سے لگ جا میرے پیارے آ جا مجھ کو جانے میں بڑی دیر ہوئی جاتی ہے جلد آسم تیرے نانا کی صدا آتی ہے اسما سے شہزادی کونین رضا آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا بولی اسما سے شہزادی کونین رضا آج بابا سے ملاقات کا دن ہے میرا لے کے تابوت کو کاندھوں پہ جو حیدر نکلے سر جھکائے ہوئے سلمان و ابو ذر نکلے پیٹتے سینہ و سر فضا و کمبر نکلے روک کر بہنوں کو دروازے پہ شبر نکلے روک کر بہنوں کو دروازے خود بخود بی بی کا تابوت رکا جاتا تھا ٹھوکرے کھاتا ہوا پیچھے حسین آ